हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे आप लोग, और मैं भी यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ, खुश हूँ, मज़े में हूँ। आज की सुबह की शुरुआत इस टायर शॉप से हुई थी और यहीं से मैं अपने व्लॉग का स्टार्ट भी कर रही थी। मुझे जाना था सुबह सुबह किसी ज़रूरी काम से, लेकिन टायर पंचर था। मैं सीधी आई टायर शॉप पे पंचर लगवाने। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है ना कि कभी आप कोई चीज़ खोलने बैठते हैं या खुलवाने बैठते हैं तो छोटे छोटे बहुत से काम निकल आते हैं। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही सीन मेरे साथ हुआ था। छोटे छोटे बहुत सारे काम निकल आए थे और उन कामों को करवाते करवाते टाइम का अंदाज़ा ही नहीं हुआ था। इस शॉप पर ही मेरे 2 घंटे जो हैं वो ज़ाया हो गए थे, 2 घंटे लग चुके थे। और जिस काम पे मुझे जाना था, जिस जगह जाना था, वो काम तो मेरा धरा का धरा ही रह गया था। वो टाइम सारा निकल चुका था। बस जल्दी जल्दी से ये सारे काम मैंने बाइंड अप करवाए और जो है पंचर लगवाया। पंचर लग चुका था। अभी मुझे जाना था पेट्रोल फिल करवाने के लिए। पेट्रोल पंप पहुंची, पेट्रोल डलवाया और उसके बाद कहीं और जाने का जवाज़ ही नहीं बनता था, क्योंकि इतनी इतनी कोई गंदी और शदीद कोई गर्मी हो रही थी, धूप तेज़ थी। तो बस सीधी घर पहुंच गई। आप लोगों को मेरी तरफ से और तमाम देखने वालों को, तमाम सुनने वालों को पाकिस्तान की 79 बर्थडे जो है वो बहुत बहुत मुबारक हो। उसी के साथ साथ रबीउल अव्वल का मुबारक महीना जो है वो भी शुरू हो चुका है। तो मेरी तरफ़ से आप तमाम लोगों को रबीउल अव्वल का महीना भी बहुत बहुत मुबारक हो। और अब जो है 14 अगस्त की सेलिब्रेशन के बाद जो है 12 रबीउल अव्वल की तैयारियां जो हैं वो स्टार्ट हो जाएंगी। 12 रबीउल अव्वल के लिए जो है अब हम अपना घर सजाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक ने इस साल भी हमें ये मौका जो है देखना भी और सेलिब्रेट करना भी नसीब फरमाया। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है। अगस्त के महीने के शुरू होने की देर होती है। हर घर में, हर घर की ममटी पे और छत पे झंडा जो है वो नज़र आ जाता है। हर बंदा जो है अपने छत पे झंडा सजाता है। हम लोगों ने भी अपनी ममटी पे झंडा सजाया था। और ये झंडा मैं आप लोगों को बताती चलूँ, ये कोई 10-12 साल पुराना है। हर साल हम लोग कहते हैं कि इस साल तो हम नया झंडा लेंगे, लेकिन फिर 14 अगस्त सर पे आ जाती है। हम पेटी से इसी पुराने झंडे को निकालते हैं और फिर इसी को सजा लेते हैं, क्योंकि भाई कुछ पुरानी चीज़ें जो है ना वो दिल के इतने करीब होती हैं कि वो जितनी मर्ज़ी पुरानी हो जाए वो फिर भी पुरानी नहीं लगती। ममटी पे सजाया था बच्चों ने झंडा, और उसके नीचे छोटी सी ये बालकनी है जिसकी ग्रिल पे जो है झंडियाँ लगा ली थी। तो इस तरह बच्चों ने अपना नया घर जो है सजाया था। इसी तरह पुराने घर की भी बालकनी थी, उसकी बालकनी की भी को भी झंडे और वो झंडियों से बच्चे जो हैं सजाया करते थे। 14 अगस्त का मौका हो और बारिशों का आगे पीछे सिलसिला जारी ना हो, ऐसा कैसा हो सकता है। कितने सालों से हम यही देखते आ रहे हैं कि आतिशबाज़ी अभी हो ही रही होती है, सिलसिला जारी होता है कि साथ ही तूफ़ानी तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। इस दफ़ा उस वक्त तो बारिश नहीं हुई थी, लेकिन सुबह कोई 5 बजे का ये टाइम है, जब मैं उठी मेरी आँख खुली तेज़ बारिश की आवाज़ से और मैं ऊपर बालकनी में आई तो बहुत तेज़ बारिश हो रही थी और बहुत ही दिल को सुकून मिल रहा था, क्योंकि इतनी कोई गर्मी हो रही है तो बहुत मज़े की और ठंडी ठंडी बारिश हो रही थी। आतिशबाज़ी और पतंगबाज़ी इन दोनों गेम्स के हक़ में मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैं समझती हूँ कि जिस तरह कितने सालों से पतंगबाज़ी पर गवर्नमेंट ने पाबंदी लगाई हुई थी, इसी तरह आतिशबाज़ी पर भी मुकम्मल, क्रैकर्स पे, आतिशबाज़ी, पटाखों, इन चीज़ों पर भी मुकम्मल सख्ती और पाबंदी लगानी चाहिए। लोग यही कहते हैं पाबंदी है, लेकिन दुकानदार जो हैं छुप छुप के बेच रहे होते हैं और बच्चे छुप छुपा के ख़रीदने भी जाते हैं। मुझे ऐसा लगता है 1 तारीख से 14 तारीख तक का ये टाइम पीरियड बहुत लंबा हो जाता है। 14 तारीख आके ही नहीं देती, लेकिन फ़ाइनली अब 14 तारीख आ चुकी थी और हम ममटी पे पहुँचे हुए थे सेलिब्रेशन करने के लिए भी, और सेलिब्रेशन आगे पीछे जो लोग कर रहे थे वो सब कुछ देखने के लिए भी। क्रैकर्स के जैसा कि मैंने बताया कि मैं हक़ में बिल्कुल भी नहीं हूँ किसी भी गलत चीज़ के। मैं कहती हूँ मैं या कोई भी औरत जो है या कोई भी माँ जो है वो कभी भी हक़ में नहीं होगी, लेकिन मैं और किसी भी गलत चीज़ की बात नहीं करूँगी। यहाँ पे मैं सिर्फ क्रैकर्स की बात करूँगी कि जब इतनी ज़्यादा आतिशबाज़ी और 14 दिन तक नॉन स्टॉप हर गली मोहल्ले में बड़े भी बच्चे भी जब क्रैकर्स बजा रहे होते हैं तो आपके अपने बच्चे कभी भी काबू नहीं रहते। मैं पूरे साल में सिर्फ एक 14 अगस्त का मौका होता है जब एक दिन पहले, सिर्फ एक दिन पहले जाके बच्चों को ख़ुद अपनी मर्ज़ी से क्रैकर्स दिलाती हूँ, वो भी छोटे छोटे बच्चों वाले ही क्रैकर्स मैं उनको दिलाती हूँ। मुझे यही होता है
ہے کہ یار یہ غلط چیز جا کے بچے اپنے دوستوں سے لے کے بجائیں یا کسی غلط طریقے سے خریدیں، اس سے بہتر ہے کہ میں خود لے کے جاؤں اور اپنے آنکھوں کے سامنے خود دلاؤں انہیں، اور مومٹی پہ ساتھ ان کے کھڑی ہو کے خود اپنے ساتھ ان سے بجواؤں، تاکہ مجھے ٹینشن نہ ہو کہ میرے بچے باہر گلیوں میں کیا کر رہے ہیں۔ کیونکہ خوشیوں کو منانے کا وہ زمانہ گزر گیا کہ جب بچے جو ہیں یا بڑے جو ہیں دوسروں کی چھتوں یا مومٹی پہ جا کے یہ سیلیبریشن کیا کرتے تھے۔ اب تو بچے اگر گیٹ کے باہر بھی کھڑے ہوتے ہیں تو اس پر بھی ماں کا دل جو ہے باہر نکل آتا ہے۔ 14 اگست کی رات تو اچھے سے ہم نے بھی کریکرز بجائے اور سیلیبریشن کی۔ اس کے بعد جو ہے 14 اگست کی صبح کا یہ کلپ ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں، اور صبح کی شروعات جو ہے میٹھی میٹھی کھیر کے ساتھ میں کر رہی تھی۔ ناشتے سے فارغ ہوئے ساتھ ہی کھیر بنانے کا ارادہ کیا ہوا تھا۔ کھیر میں نے چولہے پہ چڑھا دی۔ میں نے سوچا کہ اس گھر میں جب سے اس نئے گھر میں شفٹ ہوئی ہوں کچھ میٹھا نہیں میں نے بنایا، تو اس سے اچھا موقع اور کیا ہوگا میٹھا بنانے کا۔ پاکستان میں بہت سے ایسے بھی لوگ میں نے دیکھے ہیں جو پورا سال پاکستان کی منہ بھر بھر کے جو ہیں برائیاں کرتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں اپنے اس پیارے ملک کو کہ اس ملک نے ہمیں دیا ہی کیا ہے، اس ملک سے ہمیں ملا ہی کیا ہے، ہمارا بس نہ چلے ہم اسے چھوڑ کے بھاگ جائیں، یہاں سے چلے جائیں۔ لیکن جب 14 اگست کا موقع آتا ہے تو وہی لڑکے جو ہیں وہی آدمی جو ہیں ویلنگ کر رہے ہوتے ہیں، باجے بجا رہے ہوتے ہیں، آتش بازی کر رہے ہوتے ہیں، مطلب کہ ان سارے کاموں میں انہیں پاکستان آ جاتا ہے، کیونکہ یہ سارے کام تو یہ کسی باہر کے ملک میں جا کے کر ہی نہیں سکتے، اور ویسے یہ برائیاں کر رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں دیا ہی کیا ہے، پاکستان سے میں رہ کے ہم کیا ہی کر سکتے ہیں۔ تو عجیب نفسیاتی لوگ ہیں یہ لوگ۔ میں سمجھتی ہوں کہ ان کا واقعی پاکستان میں کچھ بھی نہیں رکھا ہے، کیونکہ ان کا علاج پاکستان میں ہو ہی نہیں سکتا، ان کا کسی باہر کے ملک میں ہی شاید علاج ہو۔ اس سال میڈیا پر میں نے دیکھا کہ وہ تمام لوگ جو بہت پرجوش طریقے سے سیلیبریشن کرتے ہیں 14 اگست کو مناتے ہیں، اس میں سے میجورٹی لوگوں نے 14 اگست کو بالکل نہیں سیلیبریٹ کیا، بالکل بھی نہیں منایا۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن شاید آپ لوگ خود بھی بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ ہیڈ لائنز کی زینت بنی ہوئی ہے۔ سب سے پہلی تو یہ خبر کہ 18 ماہ کی بچی کو زیادتی کا نشانہ بنا کے مار دیا گیا، وہ دم توڑ گئی ہے، اور زیادتی کا نشانہ بھی اپنے ہی گھر کے ایک فرد نے بنایا، جس کو بچانے کے لیے اور اس کیس کو بند کرنے کے لیے، اس کیس پہ پردہ ڈالنے کے لیے اب یہ بولا جا رہا ہے کہ وہ لڑکا جو تھا وہ نفسیاتی مریض تھا، اس کا ذہنی توازن جو ہے وہ کام نہیں کرتا تھا۔ میں قطعاً اس بات کو مان ہی نہیں سکتی کہ اس کا ذہنی توازن جو ہے کام نہیں کرتا تھا۔ اس نے بڑی پلاننگ سے اور بڑی ہوشیاری کے ساتھ یہ سارا کام کیا ہے، پیمپر خریدا ہے، اور ماں کو جا کے پھر جب اس نے دیکھا کہ بات بہت زیادہ بگڑ چکی ہے تو ماں کو جا کے بولا بھی کہ اپنی بچی کو ہاسپٹل لے کے جاؤ، مطلب کہ اس کا ذہنی توازن کام نہیں کرتا تھا۔ تو یہ ساری چیزیں، یہ سارے کام اس نے کیسے سر انجام دے دیے۔ اور کہا جاتا ہے کہ عورتیں جو ہیں مرد کو بہکاتی ہیں، اپنے جال میں پھنساتی ہیں، تو کوئی اس سے پوچھے کہ یار 18 ماہ کی بچی نے اس مرد کو کیسے بہکا دیا؟ اب وہ تمام مرد جو یہ باتیں کرتے ہیں نا، وہ اس بات کا جواب دے دیں۔ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو کراچی کا ہی ایک کیس جس پہ جو ہے لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، روڈوں پہ نکلے ہوئے ہیں، لیکن انہیں معلوم ہے کہ انصاف انہیں پھر بھی نہیں ملے گا۔ میر رضا جو کہ 25 سال کا تھا، اور 25 سال کی عمر میں ہی اس نے اتنی زیادہ کمپنیز بنا لی اور اتنی زیادہ کامیابی حاصل کی کہ جو کچھ لوگوں کو یہ چیز ہضم ہی نہیں ہوئی، اور 25 سال کی عمر میں وہ گولی کا نشانہ بن کے ہلاک ہو گیا، اس کا مرڈر کر دیا گیا۔ 15 دن کے بعد اس کی شادی تھی، ماں کو کہہ کے یہ گھر سے نکلا ہے، اپنے ماں باپ کو کہہ کے نکلا ہے کہ میں 5-10 منٹ میں بس آتا ہوں، لیکن وہ نہیں آیا۔ اگلے دن اس کی لاش گھر میں پہنچی ہے۔ کبھی اس ملک کے بچے جو ہیں وہ گٹر کا ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے گٹر میں گر کے مر جاتے ہیں، اور زیادتی کا نشانہ بننے والی بچیاں یہ تو جیسے معمول ہی ہو گیا ہے۔ ہر روز ہم یہ خبریں سنتے ہیں، کبھی 6 سال کی بچی، کبھی 5 سال کی بچیاں، اور اب تو بڑی بڑی لڑکیاں یا عورتوں کی بات تو آتی ہی نہیں ہے کہ وہ ریپ ان کے ساتھ ہو رہا ہے یا زیادتی کا نشانہ وہ بن رہی ہیں۔ اب چھوٹی چھوٹی بچیوں کے یہ کیس ہر روز ہم سن رہے ہوتے ہیں۔ جب یہ ساری چیزیں سنتے ہیں تو پھر واقعی دل چاہتا ہے کہ کوئی ایسی صورت بنے اور ہم اس ملک سے بہت دور لے کے اپنی اولاد کو بھاگ جائیں، اس ملک میں ہم کبھی بھی نہ رہیں۔
اور واقعی یہ سچ ہے کہ جس انسان کی گنجائش ہے، اس کے پاس بہت زیادہ سرمایہ ہے، وہ اپنی اولاد کو، اپنی پوری فیملی کو باہر سیٹل کر رہا ہے، وہ پاکستان میں نہیں رہتے ہیں لوگ، اور وہ بالکل صحیح کر رہے ہیں۔ یہ ملک ہمارا پاکستان بالکل برا نہیں ہے، بہت پیارا، بہت اچھا ملک ہے، لیکن ہمارے اس پیارے پاکستان، ہمارے اس ملک میں درندے بستے ہیں، انسان نہیں بستے، اور ان درندوں کی وجہ سے ہم اس ملک سے دور بھاگنا چاہتے ہیں، پاکستان کی وجہ سے نہیں۔ بس اللہ پاک سے ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی اولادوں کو سلامت رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔